ہے نا, تو روح جو اس وقت تھی اور پہلی اولاد میں آئی, اور ایک روح جو ہے ہزاروں سال بعد ہم جو موجود کھڑے ہوئے ہیں, ہمارے جسمانی پیدروں میں روحیں آئی, ان روحوں میں اس روح میں جو ہزاروں سال پہلے آئی تھی, اس روح میں جو ہزاروں سال بعد آئی, ان روحوں میں زمانے کے لحاظ سے کوئی پوشیدگی, کوئی پرانا پن, کوئی بڑھاپا, کوئی جوانی روح ایک حالت میں ہے, روح امر ربی ہے, روح امر ربی ہے, اور عالم ارواح میں جن روحوں کا آپس میں تعارف تھا, جن روحوں کی آپس میں محبت تھی, دنیا میں جب وہ دو روحیں آ جاتی ہیں اپنے اپنے جسموں میں, تو تب بھی وہ ایک دوسرے سے کوئی روح ہزار سال پہلے آئی ہو اور کوئی روح ہزاروں سال بعد میں آئی ہو, بعد میں آنے والی روح جو ہے اگر یہ عالم اروا میں اس روح کے ساتھ رہتی تھی جو دو ہزار سال پہلے یا پندرہ سو سال پہلے گزر گئی, اور یہ روح آئی اور دوسری روح آئی, یا تو یہ نہ چلے, یا اگر صحیح چلے دوسری بنے, دوسرے جسم کے آنے کی باری آئی پندرہ سو سال بعد, اب پندرہ سو سال کمو بیش پندرہ سو سال بعد میں آنے والا جو جسم ہے اس میں جو روح ڈالی گئی ہے وہ روح آج سے پندرہ سو سال پہلے والی کسی روح کو چاہتی ہے, اس کا معنی یہ ہے کہ وہ دونوں روحیں عالم ارواح میں اکٹھے رہتی تھی, یہ بخاری کی حدیث ہے, الارواح جنود مجندد فما تعارف منها اختلف وما تناکر منها اختلف, لہذا پندرہ سو سال پہلے ایک جسمانی پیکر پیدا ہوا اور پندرہ سو سال بعد دوسرا ایک جسمانی پیکر پیدا ہوا, تو آج کے دور میں کوئی جسم پیدا ہوا ہے اس کے اندر جو روح ڈالی گئی وہ روح کھچتی ہے ابو جہل کی طرف, بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ, میں نے نہیں کہا سمجھ گئے, بالکل بالکل, جب میں نے نہیں کہا سمجھ گئے, بالکل بالکل, تو یہ بند ہے, یہ خدائی بند, بند تو سمجھتے ہیں نا, یہ اس کی تقسیم ہے, ایک روح کتنی ہے مولا علی کی طرف, اور ایک روح کتنی ہے اس کی طرف جو مولا علی کی طرف نہیں ہے, یہ اس کی تقسیم ہے, یہ اس کی تقسیم, ایک روح حسنین کریمین کی طرف لپکتی ہے, یہ غلط جملہ آپ کہتے ہیں, ایک روح سیدہ کو نساء العالمین سیدتنا فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کی طرف کھنچتی چلی جاتی ہے, اب سمجھ گئے, یہ
یہ تقسیم ہے، یہ سری مہاب کی ڈیوٹی لگا دی ہے نا، دوسری روح کا ذکر آپ نے کرنا ہے، یہ اس کی اللہ تعالی کی تقسیم ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، میں نے کہا جب روح کا ایک روح کا ملاپ دوسری روح سے عالم ارواح میں تھا، تو پھر مسلم کی اس حدیث کو جس میں آدم علیہ السلام اپنے جسمانی حصے سے، زندگی جو ہے یہ جسم کا حصہ ہے، اس حصے سے ناراض رہے ہیں ایک دوسری ہستی کو، تو روح جو ہے یہ تو جسم نہیں ہے، یہ مادہ نہیں ہے، یہ ٹکڑے ہونے والی چیز نہیں ہے، یہ عمل ربی ہے، یہ کبھی کم نہیں ہوتی۔ تو ایک روح اگر روح مرتضوی ہو، وہ اگر دوسری روح کو فیض پہنچائے، ولایت پہنچائے، تو روح تو ازل سے ہے، وہ اپنی ولادت اپنی جسمانی ولادت سے پہلے بھی فیض پہنچا سکتی ہے، اپنی جسمانی ولادت کے بعد۔ Yeah.
میدان میدان عرفات نے فضیلت دی ہے یا انہوں نے ان مقامات کو فضیلت دی؟ نہ مکان نے ان کو فضیلت دی نہ زبان نے. جب آپ یہ سمجھ گئے تو اب آپ کو یہ سمجھ آ جانا چاہیے کہ کیوں اللہ تعالیٰ نے رمضان میں زیادہ سواب رکھے. رمضان میں یا جو باقی 3 مہینے ہیں حرمت والے ان میں حضور کو کیوں نہ پیدا فرمایا؟ سما کو فضیلت ان ہستیوں سے ملتی ہے تو ربیع الاول کو کیوں نہیں فضیلت ملے گی؟ ہر چیز کو فضیلت منتخب ہستیوں سے ملتی ہے. اب وہ کون سا پہاڑ ہے جس پر جا کر توبہ کرتے ہیں بابا آدم علیہ السلام؟ جبل نور. جبل رحمت کہتے ہیں اسے، جبل رحمت. اس کو آدم علیہ السلام کی وجہ سے فضیلت ملی یا اس نے آدم علیہ السلام کو فضیلت دی؟ جن پہاڑوں کو حضور نے ٹھوکر لگائی فضیلت ہے یا نہیں؟ کیوں؟ فرمایا اس لیے آقا نے فرمایا یہ مجھ سے محبت کرتا ہے، تو آقا کی وجہ سے اس کی فضیلت. تو میں نے کہا میاں ان مسئلوں کو نہ چھیڑا کرو، تو اگر آقا کی نبوت کے اعلان سے قبل کے واقعات، یہ یاد رکھنا کہ ایک قانون باندھا ہے علماء نے کہ اعلان نبوت سے پہلے کا جو دور ہے اس کو لوگوں کے لیے زمانہ جاہلیت کہا جاتا ہے. لوگوں کے لیے، حضور کے لیے نہیں، لوگوں کے لیے. تو اس میں، اس دور میں، اعلان نبوت سے پہلے والے دور میں کوئی کسی کے ساتھ ایسا واقعہ ہوا جس واقعہ سے کعبہ کی، اللہ تعالیٰ کی توحید کی، اسلام کی، حق کی، سچ کی کوئی بات منقول ہو اور اس کی سند نہ ہو، سلسلہ سند اس واقعہ کا نہ ہو، تو علماء کرام نے ایک ضابطہ مقرر کیا ہے اگر کوئی کافر ہی ایسا واقعہ بیان کر رہا ہو جو اس کے دین دھرم کے خلاف ہے اور اسلام کے حق میں جاتا ہے، سند ہو یا نہ ہو واقعہ کو قبول کیا کرو، ٹھکرا یا نہ کرو. مثلا ایک خاتون کہتے کہتے اعلان نبوت سے بھی پہلے چلی گئی، وفات پا گئی، اور اس سے سن کر عدلوں نے آگے پہنچایا اور اس خاتون نے یہ کہا کہ کیا نبی الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی تھی؟ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ دن کے وقت میں بھی تاروں کی روشنی نظر آتی، کمرہ روشن ہو گیا تھا، تیلیں نظر آتی تھی. اب وہ ایک غیر مسلمہ خاتون، خاتون ہی ولادت کے وقت کمرے میں ہوتی ہے یا جس عورت کے ہاں بچہ پیدا ہو رہا ہو خواتین ہی اس کے قریب ہوتی ہیں، وہ اگر بیان کرتی رہا، اب آپ کہو گے جی جس طرح بخاری اور مسلم میں سندیں ہیں اس طرح دکھاؤ، ایسا نہیں. اسی طرح میں نے کہا مولانا علیہ السلام کی ولادت کعبہ میں اللہ تعالی کی مشیت اور مرضی سے ہوئی، اس کا ثبوت یہ ہے کہ صحیح
مکہ چھوڑ رہے تھے، توجہ ہو، مکہ چھوڑ رہے اور مدینہ جا رہے تھے، اس وقت حضرت سیدنا مولا علی علیہ السلام کو بلایا، فرمایا علی ادھر آؤ، وہ کام تو کرتے چلے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تجھے کعبہ کے اندر پیدا کیا، کہنے لگے کعبہ کے اندر جو بت کھڑے ہوئے ہیں ہجرت تو کر رہے ہیں، بعد میں ادھر آنا بھی ہوگا، کعبہ کا اندرون تو پاک کرتے چلے، تو چھپ اس حدیث میں ہے کہ چھپ چھپا کر حضور گئے، مولا علی کو ساتھ لیا، کعبہ کے اندر گئے، یہ خصیص نسائی وطن جو ہے وطن میں یہ حدیث موجود ہے، سنن کبریٰ میں بھی ہے، مسند احمد بھی اپنے بھی ہے، اور میں نے 20-22 اور حوالے لگائے ہیں وہاں، ان سب کتابوں میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مولا علی علیہ السلام کے کندھوں پر جلوہ افروز ہوئے، توجہ فرمائیے گا، حضور مولا علی کے کندھوں پر چڑھے تاکہ کھڑے ہو کر ان بتوں کو اکھاڑے، پھر آقا نے فرمایا نہیں بیٹھ جاؤ میں اترتا ہوں، تم میرے کندھوں پر چڑھو، اس حدیث میں یہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا شاید حضور نے مجھ میں کمزوری محسوس کی، یہ حضور نے نہیں فرمایا، فرق رہے حضور نے کہ علی تم نہیں اٹھا سکتے لہذا میں بیٹھتا ہوں تم مجھ پر چڑھو، یہ آقا نے نہیں فرمایا، یہ مولا علی کا خیال ہے، جب حضور بیٹھ گئے اور مولا علی کو اٹھایا کندھوں پر اور فرمایا اب تم اپنے ہاتھوں سے، ارے اگر حضور بیٹھے ہوتے، مولا علی بیٹھے ہوتے حضور ان کے کندھوں پر سوار ہو کر خود اپنے ہاتھوں سے بتوں کو اکھاڑتے اور تانبے یا پیتل کے بت اس میں گاڑے ہوئے تھے دیواروں کے ساتھ، تو ان بتوں کو اکھاڑنے والا تو حضور کو سمجھا جاتا ہے، تو پھر کعبہ میں پیدا کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ سبحان اللہ، آپ سمجھ گئے، یہی ہے نا، اس لیے آقا بیٹھ گئے، فرمایا علی تم چڑھ جاؤ، وہ چڑھے، وہ فرماتے ہیں کہ جب میں میرے پیر حضور کے کندھوں پر تھے، اس حدیث کی سند آپ دیکھ لیں، بعد میں حسن کا ہے بعد میں صحیح کا، ہاں جی اس میں ہے، وہ فرماتے ہیں جب میرے قدم تھے ان شانوں پر، لوشے تو لنل تو افق السما، میں اس وقت چاہتا تو آسمان کے کناروں کو پکڑ لیتا، میں اتنا اونچا، کسی نے کیا کہا ہے جی میں شیر یاد نہیں کرتا میری کمزوری ہے، تیری معراج کے تو لوح ہو، تیری معراج کے تو لوح ہو اور میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا، اور یہاں قدم تو نہیں کندھے اور آسمان کو چھو سکتے ہیں، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ اس ہستی کے جس میں اطہر پر سوار ہیں، جس ہستی نے نماز پڑھاتے ہوئے چاہا، حالت نماز میں چاہا ہاتھ آگے بڑھایا پھر پیچھے گیا، پھر آگے بڑھایا پھر پیچھے گیا، سلام کے بعد لوگوں نے پوچھا، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہوا تھا، فرمایا جنت میں ایک انگوروں کا خوشہ دیکھا تھا، کی چاہتا تھا کہ توڑ لیں،
پھر یہ خیال کر کے چھوڑ دیا اگر توڑ لے گا تو تم رہتی دنیا تک کھاتے، لیکن یہ خیال کر کے چھوڑ دیا کہ اس عالم اسباب میں تم عالم اسباب بناؤ، یہ اس جسم مقدس پر سوار تھے۔ ان دونوں حدیثوں کو ملائیں، پہلے وہ واقعہ کہ کعبہ میں پیدا ہوئے، پھر یہ حدیث کہ سب سے پہلے کعبہ کو پتھر سے جس نے پاک کیا وہ مولا۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے یہ قدرت کے پروگرام کے تحت تھا، قدرت کے پروگرام عدم یہ کر رہا تھا۔ بعض ہستیاں وہ ہیں جن کے ساتھ دوسرے انسان کا ایمان وابستہ ہے، ان ہستیوں کے ساتھ دوسرے انسان کی آخرت وابستہ ہے، ان ہستیوں کے ساتھ دوسرے انسان کی جنت وابستہ ہے، ان ہستیوں کے ساتھ دوسرے انسانوں کی کے لیے رضائے الہی وابستہ ہے۔ یہ لفظ یاد کر لیں، جنت ایک انسان کی دوسرے انسانوں کے ساتھ، رضائے الہی ایک انسان کی دوسرے ثواب کا ملنا ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ وابستہ ہے۔ یہ آپ سن چکے ہیں، صفا مروہ میں آپ نہ دوڑیں، حج ہوگا عمرہ ہوگا، سبب وہاں دوڑنے کا صفا مروہ ہے، میں حاجرہ کیوں ہے؟ اس کیوں کا جواب ان کے ایک جملہ سے ملتا ہے، وہ جملہ یہ ہے کہ جب سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبینا علیہ السلام نے اس شیر خان بچے کو اور اس کی ماں کو وہاں بٹھایا، اجازت نہیں تھی کہ یہ بدلایا جائے، کیوں بٹھا رہا ہوں؟ بٹھا کر چل دیے بی بی صاحبہ پیچھے، ہمیں یہاں بٹھا کر آپ مڑ کر کیوں جا رہے ہیں؟ کوئی جواب نہیں، ایسا کیا ہو گیا ہم سے؟ کوئی جواب نہیں۔ رہتے رہتے خیال آ گیا، جب اوچھل ہونے لگے نا، اچانک خیال آ گیا کہیں آپ کو آپ کے رب نے تو حکم نہیں دیا، کہیں آپ کو سمجھ گئے، وہیں سے سر ہلایا، معاملہ ایسا ہی ہے، معاملہ ایسا ہی ہے۔ اگر اس مقام پر ذرا سے سبوت، اس موقع پر وہ کہہ دیتی تو پھر ہم رہیں گی کیسے؟ یہ راشن تو تھوڑا ہے، تو معاملہ بگڑنے جاتا۔ انہوں نے پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا اگر آپ کو آپ کے رب نے کہا ہے تو پھر ہم اس کی رضا پر، تو معلوم ہوا ہم اس کے لیے بیٹھے ہیں۔ اس لیے دوستوں، جو انسان اس کے لیے ہوں، بغیر دباؤ کے، بغیر لالچ کے، بلکہ اپنا مال بھی خرچ کریں، گھر بار بھی چھوڑیں، اپنی جان کو بھی جان جوکھم میں ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ لوگ میرے ہیں، میں ان کا ہوں، جو ان کے پیچھے چلے میں ان کا ہوں، جو ان کے پیچھے نہ چلے میں ان کا نہیں ہوں۔ ابھی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی بات، اب آئیے اس آیت کی طرف جو میں نے شروع میں پڑھی۔ آیت یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والسابقون الاولون
آدمی بتلائی مشکل گفتگو ہے ذرا توجہ کیجیے کون کس شہر کے لوگ کون سی ذات پاک کے لوگ کوئی ذات کسی شہر کا نام واسف بتایا واسف فرمایا مہادری میری خاطر گھر بار چھوڑنے والے بلانسار اور گھر بار چھوڑ کر آنے والوں کو پناہ دینے والے انہوں نے مال اور جانوں کو میری راہ میں لگا دیا اپنی مرضی سے اپنی یاد رکھنا یہ دباؤ سے والا انصار اور وہ انصار جو معاہدہ کر کے گئے مکہ میں تھی آ جاؤ اسی جانیے کہ تمہارے دشمن جانے یہی کہا تھا نا انہوں نے اسی جانا گے کہ تمہارے آ جاؤ میں پڑھ رہا تھا سبل الہدا والرشاد میں لوگ غور نہیں کرتے اس میں میں پڑھ رہا تھا کہ ایک سال آئے مدینہ کے لوگ وہی انصار بنے تھے نا حضور چپ چپ کر تبلیغ کرتے تھے وہ ایک آدھ بندے کو بھی بات پسند آ گئی ذہن کو لگ گئی انہوں نے کہا آئندہ سال ہم کچھ اور لوگ بھی لے گئے اور ہم بھی آئیں گے تو آپ کے ساتھ یہ پکی بات کریں گے کہاں بھی لوگ ہیں کہ فلاں جگہ آ گئے حضور کو بھی امداد تھا کسی جگہ پر پہلے دن آ کر حضور اور سیدنا عثمان بن عفان کو اترے ذرا توجہ جو میں بات بیان کرنے لگا ہوں دونوں آئے حضور ہے اور سیدنا عثمان بن عفان مطلب کہنے لگے کہ ٹھیک ہے آگے ہو نا کتنے بندے ہیں یہ کل فلاں جگہ پر جو ہے نا ہم بیٹھ کر کھلی بات کریں گے آج شخصی مل لیا کہ آ گئے دوسرے دن جب آئے تو حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا بابا فلاں جگہ پر ہم فلاں گھاٹی میں جمع ہو گئے تم ادھر سے آؤ ہم ادھر سے جائیں گے اکٹھے نہیں چلتے میرے اس جملے کا مزہ نہیں آئے گا جب تک کہ میں یہ نہ بتلا دوں کہ لوگ کہتے ہیں حضرت عباس جو ہیں وہ ہجرت کے قریب قریب مسلمان ہوئے یہ جملہ ذہن میں رہے یہ جملہ مزہ یہ نہیں آئی یہ اطلاع میں سکتا ہوں اکثر سیرت کی فقط سبل الہدا میں نہیں اکثر سیرت کی کتابوں میں ہے کہ اس جگہ تم آ تو گئے ہو فلاں جگہ بیٹھتے ہیں ذرا کھول کر بات کریں گے لیکن ہم اور تم اکٹھے چل کر نہیں جاتے تم ادھر سے آؤ ہم ادھر سے آئے وہاں جمع ہوتے ہیں پھر بات ہوتی ہے وہ پکا وعدہ لکھا جا رہا ہے اور اس پکے وعدہ میں سیدنا عباس بن عبد المطلب موجود ہے بولیے دشمن کو اتنا قریب رکھا جاتا ہے جو ابھی اپنے دین پر آیا ہی نہ ہو اس کو اس قسم کے معاہدوں میں شامل اور یہ حضور سے فقط دو ڈھائی سال بڑے ہیں سیدنا عباس بن عبد المطلب حضور سے فقط ایک ان سے بھی زیادہ سیاح تھا ایک ان سے بھی زیادہ سیاح تھا اس نے تو کسی طرف سے بھنک کی نہیں کسی کو پڑھنے دی ہے جی اور ڈھال بن کر رہا بولیے پتا چل جاتا قریش مکہ کو کہ عباس بچوں بچوں سمجھ آ رہی ہے
انصار کو کہ یہ جو قریش مکہ کو کہ یہ جو اپنے بھتیجے محمد کے ساتھ یہ منڈی میں جا رہا ہے اور یہ بھی تو بچو وہی ہے تو پھر ہم کا کیا رد عمل ہوتا؟ قربان جاؤں عباس کے بھائی اور عبد المطلب کے موتمات من الناس کہنے کی ضرورت نہیں پڑی.